टाइन्स कंपनी है। सबसे पहले तो टाइन्स कंपनी के बारे में बताता चलूँ, ये एक चाइना की कंपनी है, नेटवर्क मार्केटिंग की कंपनी है जो कि प्रोडक्ट्स को सेल करती है। यानी एक नेटवर्कर होता है। किस तरह के प्रोडक्ट्स इनकी होती है, हेल्थ की प्रोडक्ट्स होती है। अगर कोई बंदा जो बेरोजगार है, इन्हें मिल जाता है, उसे बार बार काले करते हैं कि हमारे पास नौकरी मिल गई है, आप आए काम के लिए, ठीक है। अब वो पूछता है अदारे का क्या नाम है, तो ये कहते हैं हॉस्पिटल है, अलाइड हॉस्पिटल है, DHQ है। जिस कंपनी का आप नाम ले रहे हैं ये क्या पाकिस्तानी कंपनी है, कहाँ से आई? ये चाइना की कंपनी है जो कि सन 2002 से पाकिस्तान में चल रही है। अगर कोई बंदा इनसे प्रूफ मांगता है, क्योंकि ये नेटवर्कर है, नेटवर्कर की जिम्मेदारी है कि प्रूफ दें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उमैस मुनीर, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान में बेरोजगारी अपनी इंतहा पर है, आसमानों से बात करी है। ऐसे में हमारे नौजवान जो हैं वो नौकरी के तलाश के अंदर, रोजगार की तलाश के अंदर बाहर जाते हैं। और ऐसे इसी तनाजर के अंदर बहुत सारी कंपनियां ऐसी होती हैं जो कि इन्हीं लोगों का वेट कर रही होती हैं और इनको नौकरी का झांसा देकर अपने जाल में फंसाती हैं। और उसके बाद इनको जब वो फंस जाते हैं तो इनसे लाखों और हजारों रुपए जो उनसे हैं वो बटोरे जाते हैं। ऐसी ही एक फ्रॉड स्टोरी लेकर मैं आपकी खिदमत में आज भी हाजिर हुआ हूं। ये मेरे साथ जो नौजवान आप देख रहे हैं, इनका नाम मोहम्मद सुलेमान है और ये आपको तमाम तर वो कहानी बताएंगे और एक ऐसी कंपनी के बारे में बताएंगे जो कि इसी तरह नौजवानों को उनकी मजबूरी का फायदा उठाकर फंसाती है और उसके बाद उनको किस तरह इमोशनल ब्लैकमेल करके उनसे जो पैसे हैं वो बटोरे जाते हैं और उनसे उनका खानदान तक छुड़वा लिया जाता है। लेकिन इस वीडियो के अंदर आपको हम वो साथ साथ तमाम तर सबूत भी बताएंगे जो कि ये भाई जो हैं उस कंपनी के अंदर गए और जाकर वो उसकी कंपनी के अंदर से जो सबूत हैं तमाम तर वो इकट्ठे कर हमारे साथ लेकर आए हैं। और अब ये चाहते थे कि इनको जो है वो मीडिया के ऊपर हाईलाइट किया जाए, तो हम उसका जो सा है उसका जरिया बन रहे हैं। तो कैसे हैं भाई जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, ठीक हूँ। क्या फ्रॉड स्टोरी आप बता रहे थे, कोई कंपनी है वो नौजवानों का इस्तेहसाल करती है, क्या कहानी है वो सारी? कंपनी का नाम टाइन्स कंपनी है। सबसे पहले तो टाइन्स कंपनी के बारे में बताता चलूँ, ये एक चाइना की कंपनी है, नेटवर्क मार्केटिंग की कंपनी है जो कि प्रोडक्ट्स को सेल करती है। यानी एक नेटवर्कर होता है। किस तरह के प्रोडक्ट्स इनकी होती है, हेल्थ की प्रोडक्ट्स होती है। टाइम्स कंपनी के मुतल्लिक जो मेरी ज़ाती राय है कि ये फ्रॉड है, या लीगल है या अनलीगल है, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता, क्योंकि अवाम और जो लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं वो बेहतर जानते हैं कि टाइम्स कंपनी कैसी है। आपने कभी काम किया उस कंपनी? इस कंपनी के बारे में मैं बहुत से ऑफिस में गया हूँ, एबटाबाद ऑफिस में भी गया हूँ, मुल्तान गया हूँ, इस्लामाबाद गया हूँ, जिधर भी गया हूँ वहाँ पे सारा का सारा झांसा दिया जाता है। झांसा सबसे पहले तो ये झूठ बोल के बुलाते हैं। अगर कोई बंदा जो बेरोज़गार है, इन्हें मिल जाता है, उसे बार बार काले करते हैं कि हमारे पास नौकरी मिल गई है, आप आए काम के लिए, ठीक है। अब वो पूछता है अदारे का क्या नाम है, तो ये कहते हैं हॉस्पिटल है, अलाइड हॉस्पिटल है, DHQ है, ठीक है। हेल्थ का काम होता है, ISF है, FBR की कंपनी है। ये मुख्तलिफ कंपनी के नाम लेते कि उसका आधार है, यानी ये हाईलाइट नहीं करते कि ये टाइम्स कंपनी में आपको काम मिलेगा, ठीक है। जिस कंपनी का आप नाम ले रहे हैं ये क्या पाकिस्तानी कंपनी है, कहाँ से आई? ये चाइना की कंपनी है जो कि सन 2002 से पाकिस्तान में चल रही है। और किस तरह ये बच्चों को फंसाती है? अब जो लोग इनके पास आ जाते हैं, सबसे पहले देखें जो ये हर शहर के अंदर है, बड़े से बड़े शहर के अंदर भी, छोटे में भी, तो इनका तरीकाकार ये होता है, जो बेरोज़गार है, अब देखें जो सुबह सिंध से आ रहा है पंजाब में नौकरी के लिए, उनका रोज़गार जो होता है, जो सिंध के लोग हैं बकरियां चराते हैं, ठीक है, वो एक उम्मीद लेके आते हैं कि बकरियों को सेल कर देते हैं, उनके पास जमा पूंजी होती है, वो अपनी लगा के किराया करके आते। जैसे ही वो आ जाते बंद कमरे में, उन्हें एक सीनियर बैठा होता है, नाम नेहाद सीनियर होता है, उससे कहते जी इंटरव्यू है आपका। वो जैसे ही सीनियर से मिलता है वो 5,000 रुपये की डिमांड कर लेते, फ़ौरन उससे 5,000 ले लेते, यानी वो किराया लगा के भी आते हैं, वो 5,000 उससे ले लेते, कुछ भी नहीं दिखाते। एक उनके पास फ़ोटो स्टेट करवाए होते हैं, उस पर वो लिख लेते थोड़ा बहुत डाटा। तो ये आप मुझे भी ऑफ द कैमरा बता रहे थे कि आपका कोई ज़ाती तजुर्बा भी रहा है इस कंपनी के साथ, वो क्या था? हाँ, इसमें ये है कि अब मैं ये बताना चाह रहा था आपको, जो लोग यहाँ पे आ जाते हैं उनसे जो 5,000 लिए जाते हैं उसकी वो देते हैं, ट्रेनिंग्स देते हैं। 3 दिन की ट्रेनिंग होती है, 3 दिन के अंदर आप गए हैं कंपनी में? जी, मैं कंपनी में गया हूँ। तो अब क्या आपने ट्रेनिंग भी ली है वहाँ पे, मुख्तलिफ जगह पे ट्रेनिंग्स ली है। अब वहाँ पे झांसा दिया जाता है, कहानियाँ सुनाई जाती है कि आपको लाखों मिल जाएंगे, आपको कंपनी की तरफ से गाड़ियाँ मिल जाएगी, आपको दुनिया की सैर करवाएंगे। और जो स्टेज पे खड़ा होकर बता रहा होता है वो भी कहता है कि मैं 2 साल से काम कर रहा हूँ, मेरा मैनेजर रैंक है, मेरी इज्जत हो रही है, प्रोटोकॉल है। अब लोग ये चीज़ देखते देखते 2 साल में गाड़ी बंदे के पास, टूर, सारा कुछ देखने के बाद वो इमोशनल होकर फैसला करते कि ये हमें भी काम करना चाहिए। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता।
کہ واقعی یہ 2 سال میں اتنی اچیومنٹس لے گئے ہو. اگر کوئی بندہ ان سے پروف مانگتا ہے, کیونکہ یہ نیٹ ورکر ہے, نیٹ ورکر کی ذمہ داری ہے کہ پروف دیں. جو بندہ پروف مانگ رہا ہے, جب کوئی بندہ انہیں سیدھا سادہ مل جاتا ہے جو ان سے پروف مانگے تو یہ بھاگتے ہیں, پروف نہیں دکھاتے. اچھا, پروف ان کا اگر کوئی بھی ٹائمز کا بندہ آپ کو ملتا ہے, آپ نے ان سے 3 سوال کرنے. اگر آپ ٹائمز کے اندر کام بھی کر رہے ہیں, میرا آپ کو میسج ہے, آپ اپنے سینئر سے, جس نے آپ کو بلایا اس سے یہ میسج کریں. آپ اموشنل ہو کے اپنے گھر والوں کو نہ چھوڑیں, کیونکہ آپ کے اوپر پابندیاں لگا دی جاتی ہے, آپ کو بند بھی کیا جاتا ہے, آپ کو کالز وغیرہ. بہت بڑا دعویٰ آپ کر رہے ہیں. کوئی اگر بندہ انکار کر دیتا ہے, ان کے جھانسے میں نہیں پھنسا, تو پھر کیا کرتے ہیں؟ جو جھانسے میں نہیں پھنستا, جو ظاہری بات ہے اس سے سوال وہ کرتا ہے کہ یہ ہمیں بتاؤ, تو اسے مطمئن کرنے کی بڑی کوشش کرتے ہیں, لمبی لمبی کہانیاں سناتے ہیں. ٹھیک ہے, بند انہیں کرتے ہیں کمروں کے اندر جو کہتا ہے کہ میں نے گھر نہیں جانا, میں ابھی یہیں پہ ہوں. ٹھیک ہے, وہ کہتا ہے میں کام بھی نہیں کرنا چاہتا اور گھر بھی نہیں جاؤں گا, یعنی ادھر ہی ہوں. جن کا بیک گراؤنڈ تھوڑا کمزور ہوگا, ہاں, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کرایہ آئے گا, ان کے پاس کرائے کے پیسے نہیں ہوتے. جو بندہ واپس جا رہا ہوتا ہے اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے, وہ کہتا ہے پیسے آئیں گے تو میں جاؤں گا, تو اسے بند کمرے میں بند کر دیتے. یا تو جو لوگ کام بھی کر رہے ہیں, اگر وہ آفس لے کے جاتے ہیں تو انہیں جرمانے کے لیے پیسے مانتے ہیں. ان کے پاس جرمانے کے لیے پیسے تو ہوتے نہیں, کیونکہ کمائی کچھ نہیں رہے. تو وہ بھی میرے پاس ویڈیو ہے, وہ میں دکھاؤں گا کہ کس جگہ, یعنی کہ اندھیرا ہے وہاں پہ اس نے مجھے لڑکے نے ویڈیو بھیجی ہے. کس چیز کی ویڈیو؟ یعنی کہ کمپنی کے اندر اسے جانے کی اجازت نہیں دی گئی, کہ آپ لیٹ آئے ہو, آپ یہیں پہ اب رہو گے. جو لوگ کام کر رہے ہیں بیچارے. ٹھیک ہے, تو حکومت پاکستان میں آپ نے رپورٹ کی ہے, ہمارا ایک ادارہ پولیس آپ کو پتہ ہے, تو وہاں پہ آپ نے اس کمپنی کے حوالے سے رپورٹ نہیں کیا کہ یہ فراڈ کر رہی ہیں, یا کسی نے پہلے نہیں کیا؟ اس حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے؟ بہت سے لوگوں نے, ہر کورٹ کچہری میں یا پولیس تھانوں میں ہر جگہ ان کے خلاف کیا کہتے ہیں لوگ جاتے ہیں. اب وہ کمپنی کے خلاف کوئی بھی پولیس والا ایکشن نہیں لیتا, کیونکہ ظاہری بات ہے کمپنی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, لیکن جو لوگ وہاں پہ فراڈ کرتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, وہ پھر کہتے ہیں اس ٹائم جو ہوتا ہے وہ معافی مانگ لیتے ہیں لوگوں سے, یا تو وہ جو پیسے ان سے لیے ہوتے ہیں وہ واپس دے دیتے ہیں. تو وہاں پہ معاملہ پھر لوگ وہ پولیس والے کلوز کر دیتے ہیں. یعنی ان کا ہر آفس میں کوئی وکیل ہوتا ہے, کوئی بڑا بندہ ہوتا ہے. میرا خود ذاتی ایکسپیرینس رہا ہے. ایک عورت تھی ایبٹ آباد کے اندر, جب میں یہ کیس لے کے پولیس کے تھانے میں گیا تو وہ عورت اتنا چیخ رہی تھی, اتنا چلا رہی تھی جیسے کہ وہ پتہ نہیں کیا کر دی تھی, حالانکہ وہ ٹائمز میں کام بھی نہیں کرتی تھی. یعنی اسے ایز اے ضمانت کے طور پہ وہ لے کے آئے تھے. وہ چیخ رہی تھی, چلا رہی تھی کہ یہ کیا کہتے, پیسے چھین لیا ان سے, کچھ نہ کچھ میٹھی باتیں سنا کر, تو ہر سبز باغ دکھا کے تو ان کو جھٹکے دیے ہوں گے. اچھا, آخر میں کیا پیغام دیں گے اس کمپنی کے نام اور ادھر کام کرنے والے جو لوگ ہیں, ملازمین ہیں, ان کے نام؟ ٹھیک ہے, جہاں جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کے نام میرا یہ میسج ہے, دیکھیں آپ اس کمپنی کے اندر ہو, آپ مزید بھی لوگوں کو پھنسانے کا ذریعہ بن رہے ہو. آپ دیکھو اپنے ذات کے ساتھ سوال کرو, ایک تو آپ جھوٹ بول کے بلاتے ہو, لیکن آپ مطمئن ہو کہ ہم جھوٹ بول کے بلا رہے ہیں, ادھر آ کے ہمیں سچ دکھاتے ہیں لوگوں کو, لیکن آپ کے جو سینئر ہے وہ سچ بولتے بھی نہیں ہے. جب بندہ کوئی ان سے سوال کرتا ہے وہ پروف نہیں دیتے کسی چیز کا. تو آپ کو جس نے بلایا, اگر آپ کی ہمت ہوتی ہے آپ اس سے سوال کرو کہ بھائی مجھے پروف دے, آپ کب سے کام کر رہے ہو, کتنا کمایا, لائیو گوگل پہ دکھائیں. لائیو گوگل پہ چیک کرنے کا طریقہ جو ہے یہ بھی آپ کو ویڈیو مل جائے گی کہ کیسے آپ نے گوگل پہ چیک کرنا ہے. باقی اگر آپ میرے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے ہیں, اس کمپنی میں کام کر رہے ہیں, تو آپ کے پاس اگر پروف ہے تو ان کے خلاف لازمی آپ قانونی کارروائی کریں, کیونکہ آپ وہاں پہ کام کر رہے ہیں, آپ کو ہر ایک چیز کا پتہ ہے. باقی میرے پاکستان کے جو لوگ ہیں اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, انہیں میسج ہے, کبھی بھی آپ کسی دوسرے شہر میں جاتے ہو یا کسی دوسرے صوبے میں جاتے ہو, آپ کو نوکری کے لیے بلایا جاتا ہے, تو وہاں پہ مکمل ریکارڈنگ کر کے رکھیں تاکہ آپ کے پاس پروف ہو. کیونکہ یہ لوگ کمپنی کا نام نہیں بتاتے. زیادہ تر کیس میں یہی ہوتا ہے کہ جب آپ جاتے ہو وہ ٹائمز کمپنی ہوتی ہے اور وہاں پہ آپ سے پیسے مانگے جاتے ہیں. جب آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ بھینسیں سیل کر دو, آپ کی زمین ہے وہ سیل کر دو, زیور ہے وہ سیل کر دو. تو کئی لوگ سیل کر کے بھی مجبوراً وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں. تو جتنے بھی لوگ میرے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے ہیں, تو میرا جو پرسنل پیج ہے اس پہ بھی میں انشاءاللہ اپنی ویڈیو شیئر کرتا رہوں گا کہ کیسے یہ دین اسلام کا نام یوز کرتے ہیں, کیسے لوگوں کو اموشنل کرتے ہیں, کیسے بلاتے ہیں. مکمل ڈیٹیل میں ویڈیو اپنے محمد سلمان ٹیم وکٹری میرا پیج ہے, اور میرا یہ اسکرین پہ آپ کو نمبر شو ہو رہا ہے, آپ اس پہ بھی پروف وغیرہ سینڈ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم مل کے اس فراڈ کے خلاف جتنا ہم آواز بلند کر سکیں گے انشاءاللہ آواز کو بلند کریں گے.
دوستو آپ نے اس نوجوان کی باتیں سنی ہیں. مقصد اس کا یہی تھا کہ جب بھی آپ کسی دوسرے شہر میں نوکری کے حصول کے لیے جاتے ہیں تو پہلے اپنی تحقیق تصدیق مکمل کر کے جایا کریں. بعد میں ایسا نہ ہو کہ آپ وہاں پہ چلے جائیں اور اس کے بعد آپ کو وہ مجبور کیا جائے کسی جو مختلف ہتھ کنڈے ہیں اس کو استعمال کر کے, اور آپ کو جو ہے وہ لاغر بنا دیا جائے, آپ ان پہ ڈیپینڈنٹ ہو جائیں, اس کے بعد آپ کے ساتھ وہ جو مرضی کرتے رہیں لیکن آپ مسلسل مجبور ہوں. تو اس ویڈیو کا مقصد بھی کچھ یہی تھا, کسی کی جو سا ہے عزت ہے اس میں کمی لانا نہیں, بلکہ ایک اویئرنیس ویڈیو تھی کہ جس کا شکار باقی یہ تمام تر لوگ ہو رہے ہیں, جو یہ بھائی نے ساری باتیں بتائیں, اس کا جو شکار ہیں آپ نہ کہیں ہو جائیں. آپ پہلے سے ہی ان تمام تر معاملات کو دیکھ کر چلیں. اپنے میزبان اویس منیر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.